Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Mufti Tariq Masood, famous scholar. بہترین صدقہ جاریہ حاصل کرنے کے لیے اس ویڈیو کو شیئر کرنا مت بھولیں. جزاک اللہ. اس لیے میں نے بیان کیا تھا نا کہ یہ جو کہتے ہیں نا بچے دو ہی اچھے اور کھائیں گے کہاں سے. کوئی بات نہیں یار, ٹماٹر کی ریڑی لگا دی تو بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے. اول تو اللہ دے دیتا ہے. زیادہ ٹماٹر بیچیں گے نا تو یہ ٹماٹر بیچنے والے کیا جہنم میں جائیں گے؟ یہ کیا انسان نہیں ہے؟ او بھائی مسافر خانہ ہے جو جہاز اڑا رہا ہے. مولانا طارق جمیل صاحب کا جو میں نے پہلا بیان سنا تھا نا مدنی مسجد میں, میں کالج میں پڑھتا تھا, میرے دماغ میں بہت الٹے الٹے خیالات آتے تھے. وہی دنیا کے پائلٹ بننا تو بہت اچھا کام ہے, لیکن آج کل پائلٹ بننے کا مقصد قوم کی خدمت, ملک کی خدمت, اللہ کی رضا کم ہے, شو بازی. وہ ہم جاتے تھے مینا بازار, لگتا تھا میں پائلٹ کا ڈریس پہن کے تصویریں کھنچواتا تھا اس میں. وہ تصویریں اب تک پڑی تھی, ہم نے پھاڑ کے پھینک دی وہ. تو پائلٹ تو اچھی چیز ہے, جہازوں کو لے کے ہوا میں اڑنا, ملک کا دفاع کرنا, لیکن پائلٹ بننے سے مقصد اگر شو بازی ہے. تو مولانا طارق جمیل صاحب کا ہم نے اس وقت بیان سنا, انہوں نے کہا بھائی جو ہوائی جہاز میں جہاز لے کے اڑ رہا ہے وہ بھی کوچوان ہے, جو ٹانگا چلا رہا ہے وہ بھی کوچوان, یہ چھوٹا کوچوان وہ تھوڑا بڑا کوچوان. ٹھیک ہے نا. یہ ٹانگا پہلے زمانے میں جب جہاز نہیں تھے تو ٹانگا چلانے والے کو لوگ فخر کی نگاہ سے دیکھتے تھے, یا کتنا عظیم انسان ہے ٹانگا چلا رہا ہے, کیا خیال ہے. جو ٹانگے میں بیٹھ کے جاتا تھا بادشاہ لوگ ٹانگے میں, عام آدمی تو گدھے پہ بیٹھ کے جاتا تھا. تو ایک وقت آئے گا جب سائنس اتنی ترقی کرے گی لوگ بولیں گے ابھی جہاز چلا رہے ہیں, تجھے کوئی اور کام نہیں ملا یار. اس لیے کہتے ہیں دو بچے ہی اچھے, ورنہ چھ سات بچے ہو گئے تو جہاز اڑائیں گے وہ, اور دو بچے ہوئے تو راکٹ چلائیں گے وہ. ٹھیک ہے نا, راکٹ میں. تو یہ دنیا ایسی چیز ہے, آنے پہلے جب کار ایجاد ہوئی تھی تو جو کار چلاتا تھا لوگ اس کو فخر سے دیکھتے تھے, بھائی گاڑی چلا رہا ہے, ٹانگے والے کو حسرت. جب آگے کی چیزیں ایجاد ہو گئیں تو ڈرائیور ہے بھائی, یہ تو ہمارا ڈرائیور ہے, تو گاڑی چلاتا ہے. تو یہ دنیا ایسی چیز ہے کہ یہ صرف وقتی شو بازی ہے. ہاں پائلٹ اگر اللہ کی رضا کے لیے, ملک کے دفاع کے لیے, اسلام کے دفاع کے, پھر پائلٹ پائلٹ ہے, اس کی اللہ کے یہاں بھی اہمیت ہے. وہ پائلٹ ہی تو تھا جو پکڑ کے چائے پلا کے ہم نے واپس کیا تھا. ٹھیک ہے نا, مزہ بہت آیا تھا یار, خدا کی قسم مجھے دو موقع پہ بہت مزہ آیا ہے. ایک جب پاکستان نے ایٹمی دھماکہ کیا تھا اور ہمارے حضرت کی خوشی دیکھنے کی تھی, اس وقت ایسے خوش تھے حضرت, تو مٹھائی نہ کھاتے تھے نہ کھلاتے تھے. لوگ کہتے تھے کیسے مولوی ہیں, نہ میٹھا کھاتے ہیں نہ کھلاتے ہیں. لیکن جب پاکستان نے ایٹمی دھماکہ کیا ہے ایسا مزہ آیا نا, اوہ بھائی, واحد اسلامی ملک ہے جو ایٹمی پاور بن گیا, اور یہ ہمارے کھاتے میں آیا. یہ ترکی بھی اپنے کھاتے میں ڈال سکتا تھا, سعودیہ بھی, مختلف ممالک بھی, لیکن یہ سعادت اللہ نے کس کو دی؟ پاکستان کو دی. اور کچھ تو ہم فخر کر نہیں سکتے دنیا میں جا کے. بتاؤ فخر کر سکتے دنیا میں کہ ہمارے پاس اتنی اچھی سڑکیں ہیں کہ جاپان بھی ایسی سڑکیں نہیں بنا سکتے. ہماری ٹرینیں آسٹریلیا بھول جائے, ٹرینیں کسے کہتے ہیں. ہماری ٹرینوں پہ تو ہمارے ڈرامے بنے ہوئے, 50-50 میں نے بتایا تھا نا, لاہور سے سوار ہوئے بچے جب کراچی پہنچے تو بڑے ہو چکے تھے وہ, ان کی پینٹیں چڑیا بن چکی تھی. اور جو جوان تھے وہ بڈھے ہو گئے تھے. تو وہ بڈھے نے جو ہے نا, بےچارے بوڑھے نے کھڑکی سے ہاتھ نکالا, بولا کراچی آ گیا؟ انہوں نے کہا ہاں آ گیا, اور یہ کہ مر گیا وہ. اس کی عمر ٹرین میں پوری, یہ ہماری ٹرین ہے. تو کس چیز پہ ہم یہ فخر کرتے ہیں بھائی؟ اگر تمہارے پاس کچھ ہے طاقت اور قوت تو ہمارے پاس بھی کیا ہے؟ ایٹم بم ہے. تو ہمارے حضرت خوش ہوئے تھے ایٹم بم پہ. دوسرا مجھے خوشی جب بہت زبردست مزہ جب آیا, جب ہم نے چائے پلائی تھی. چائے تو ہم شروع میں پلاتے رہتے, لیکن ہم نے دیکھو اگر پائلٹ کو مار دیتے نا جہاز وہیں کریش ہو جاتا, وہ مزہ نہیں آتا. جہاز تو کریش ہوتے رہتے ہیں, ہواؤں میں تباہ بھی ہوتے ہیں, جنگیں بھی ہوتی ہیں ملکوں کی, اس نے اس کا جہاز گرا دیا, اس نے اس کا جہاز گرا دیا, یہ چلتا ہے مارکیٹ میں, یہ کوئی بڑی چیز ملکوں میں تو ہوتا ہے بھائی. یہ گرفتاریاں بھی ہوتی ہیں اور پٹائیاں بھی ہوتی ہیں, اللہ سب کو پناہ میں رکھے جیلوں میں, اور قتل بھی ہوتے ہیں, سب کچھ ہوتا ہے. لیکن پائلٹ آئے تباہ کرنے کے لیے, آپ اس کو پکڑ کے چائے پلا کے واپس بھیج دیں, یار خدا کی قسم, یہ جس کے سینے میں ظرف ہے نا, دل ہے, وہی جانتا ہے. اس میں زندگی بھر چائے پینے کا مجھے اتنا مزہ نہیں آیا, حقیقت بتا رہا ہوں, ایسا مزہ نہیں آیا جو ہم نے اس کو اتار کے. میں پائلٹ سے ملنا چاہتا ہوں, پتہ نہیں وہ پائلٹ گئے کہاں یار. میں نے کوشش کی ان پائلٹ سے میری ملاقات ہو, ان کے ساتھ بیٹھ کے چائے پیوں میں, کم از کم یادگار رہے گی نا. تو ہم نے پائلٹ اتارا اور چائے پلا کے
یہ اس وقت بہت مزہ آیا تھا مجھے، بڑا دماغ تازہ ہوا الحمدللہ. تو پاکستان اتنی مایوسی کی ضرورت نہیں ہے، بہت بہت سی پازیٹیو چیزیں بھی ہیں. تو کیا بات چل رہی تھی یار، جلدی سے ختم کروں میں. تو بھائی وہ جو اگر آپ چاہتے ہو نا پورے چینج ہو جاؤ، تو دنیا سے دل لگانا چھوڑ دو. دنیا سے دل لگانا چھوڑو گے تو ساری چیزیں سیٹنگ پہ آنا شروع. پھر پیاز والے کو ٹماٹر والے کو حسر سے نہیں دیکھو گے. پیسہ آئے گا شکر ادا کرو گے، نہیں آئے گا بولے کوئی بات نہیں یار، کیا کہہ ٹماٹر بیچیں گے یا پیاز بیچیں گے تو کیا ہے، عزت نہیں ہوگی. تو جن کی ہو رہی ہے وہ بھی مرے پڑے ہیں بےچارے قبرستان میں. بھائی آپ یہ بولو گے نا جب میں پیاز بیچوں گا تو لوگ کیا بولیں گے، تو جو بولنے والے ہیں وہ کہاں جائیں گے. بھائی اگر پھر بھی عزت چاہیے تو ذرا تمیز سے پیاز بیچ لو، ایسے آوازیں نہ لگاؤ، ایک باقاعدہ شاپ بناؤ، ایئر کنڈیشن شاپ پیاز کی، ٹھیک ہے نا. تو اس کا متبادل ٹینشن نہ لو. ٹینشن جو ہمیں لینی ہے وہ صرف آخرت کے معاملے میں لینی ہے، باقی چیزیں ٹینشن لینے کی نہیں ہے. ہم ہر چیز کی ٹینشن پالی ہوئی ہے، اور ایسی چیزوں کی ٹینشن لی ہوئی ہے جو ہمارے بس میں ہی نہیں ہے. غربت ختم کرنا اپنے اختیار میں نہیں ہے. اگر آپ کی محنت سے پیسہ آتا تو غریب تو محنت زیادہ کرتا ہے نا. قرآن میں کیا آتا ہے؟ قرآن کہتا ہے کہ وہ کیا ہے، وہ مَن یُرِیدُ ثَوَابَ الدُّنْیَا نُؤْتِهِ مِنْہَا مَا نَشَاءُ لِمَن نُرِیدُ، کہ جو دنیا چاہتا ہے تو اس دنیا میں سے ہم جس کو چاہیں گے جتنی چاہیں گے اتنی دیں گے. یعنی ہر ایک کو دیں گے بھی نہیں، جس کو ہم چاہیں گے اتنے اس کو دیں گے، اور جس کو دے بھی رہے ہیں نا تو اس کو بھی اس کی چاہت کی نہیں ملے گی، جتنی ہم چاہیں گے اتنی دیں گے. تو یہ آپ کے اختیار میں ہی نہیں ہے. لوگ رو رہے تھے میرا کاروبار نہیں چل رہا، میں نے تو دکان کھول لی، کروڑوں روپے لگا دیے، موبائل کی دکان کھول لی، ساری دنیا کی چل رہی ہے، میری نہیں چل رہی. تو میں تو یہ کر رہا ہوں بھائی، بھائی اللہ جس کی چاہے گا اس کی دکان چلے گی، جس کی نہیں چاہے گا نہیں چلے گی. تو سلو کر لو اللہ سے، بولو اللہ دو وقت کی روٹی پیٹ بھر کے مل جائے، باقی سب کیا ہے گریوی ہے. مل جائے ٹھیک ہے، نہیں ملے تو بھی ٹھیک ہے. مسافر خانہ ہے جن کی دکان چلی وہ بھی مر گئے نا، کیا خیال ہے، مر گئے نا. بہت سے لوگ ہیں بڑے بڑے سیٹ آئے تھے وہ دنیا سے چلے گئے، تو ہم نے بھی چلے جانا ہے، مسافر خانہ ہے. تو یہ جب ہوگی نا تو پھر انسان آخرت کو سامنے رکھے، پھر کہے گا بھائی ابا سے بدتمیزی کا گناہ زیادہ ہے، دوست سے بدتمیزی کا گناہ کم ہے. وہ پھر بدتمیزی ابا سے جب ہوگی نا بہت کھلے گی اس کو، یار میرا بنے گا کیا. بھائی گرل فرینڈ سے تمیز سے بات کرنا کوئی اخلاق نہیں ہے، یہ اخلاق قیامت کے دن گلے پڑ جائیں گے. اللہ بولے گا کیا لگتی تھی جو اتنا ہنس ہنس کے بات کر رہا تھا، جس سے بات کرنی چاہیے اسے بات کرنے کا تیرے پاس ٹائم نہیں ہے. تو یہ اخلاق کیا ہو جائیں گے قیامت کے دن، بولو نا بھائی گلے پڑ جائیں گے. یہ جو ہے نا، اسی طرح بیٹیاں ماں سے بات نہیں کرتی، بھائی بہنوں کو جوڑنے کی کوشش نہیں کی جاتی، رشتہ داری جوڑنے کی. اللہ نے تو خونی رشتے پہلے رکھے ہیں بھائی، تو دور کے رشتوں کی بڑی اہمیت ہے، خونی رشتوں کو وہ نظر انداز کیا جا رہا ہے. تو یہ ساری چیزیں مارکیٹ میں چل کیوں رہی ہیں بھائی؟ اخلاق اچھے نہیں ہیں، اور اخلاق اچھے نہ ہونے کی وجہ کیا ہے؟ دنیا کو اور نبی نے دنیا کو سب سے زیادہ مسافر خانہ سمجھا، اس لیے نبی کے اخلاق سب سے زیادہ اچھے تھے. اللہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تھینکس فار واچنگ. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Mufti Tariq Masood Speeches channel.